بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں حکیم عبد الماجد فاضل طب و جراحت اپنے چینل ہر پل صحت کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین, اس ویڈیو میں جو نسخہ بتانے جا رہا ہوں وہ جریان کا نسخہ ہے. یہ نسخہ آپ نے صبح ناشتے کے وقت استعمال کرنا ہے. اس نسخہ سے پرانے سے پرانا جریان ختم ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ نسخہ مقوی بہ بھی ہے. بعض لوگوں میں مردانہ کمزوری ہوتی ہے, بعض لوگوں میں ٹائمنگ کی کمی ہوتی ہے, اور بعض لوگوں میں انتشار نہیں ہو پاتا. ان افراد کے لیے یہ نسخہ بہت بہترین ہے. اس کے علاوہ یہ نسخہ معدے پر بوجھ نہیں ڈالتا اور قبض بھی نہیں ہونے دیتا. ناظرین, اب چلتے ہیں اپنے نسخہ کی جانب. آپ یہ نسخہ بنائیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ نسخہ کے اجزاء نوٹ فرما لیں: مستوی رومی, دار چینی, سونٹ, سالب مصری ہر ایک 4 ماشا, مصری 1 تولہ, مروی دیسی کا انڈا 1 عدد. ان سب ادویات کا آپ باریک صفوف بنا لیں, اور اس کے بعد مروی کا انڈا ہاف بوائل لے کر ان ادویات میں ملا دیں. چائے یا دودھ کے ساتھ روزانہ ناشتے میں استعمال کریں. 40 روز تک جو بندہ اس نسخے کو استعمال کر لے گا اس کے اندر بے پناہ مردانہ طاقت پیدا ہوگی. اتنی طاقت پیدا ہوگی کہ برداشت کرنا مشکل ہوگا. اس کے علاوہ یہ نسخہ منی کو گاڑھا کرتا ہے اور جریان کا بھی خاتمہ کرتا ہے. ناظرین, آپ یہ نسخہ بنائیں, انشاءاللہ ہر قسم کی مردانہ کمزوری دور ہو جائے گی. اب ناظرین اجازت دیجیے, اللہ حافظ.